بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم میرے دوست ویورز. آج میں گھوڑے میں بیٹھا, رائڈنگ سٹارٹ ہو گیا. ابھی گھوڑا لا رہا ہوں سوئمنگ پول میں, ادھر سیون کر رہے ہیں, آپ کو دکھائیں گے. یہ میرا گھوڑا ہے, سوئمنگ کر رہے, ڈر رہے پانی سے. یہ سوئمنگ پول ہے ہمارا. یہ بھائی گھوڑا ہے, بہت اونچا پانی ہے. یہ ایک گھوڑا, یہ ابھی روز انشاءاللہ آپ لوگ کا نیا نیا ویڈیو دکھائے گا. انشاءاللہ آپ لوگ کو ریس کی ریس دکھائے گا, ادھر رائڈنگ ہوئے گا, ادھر بھی آپ لوگوں کو دکھائے گا. یہ بھائی سوئمنگ پول ہے, بہت لمبا ہے, بہت نیچے ہے, اور کوئی گر گیا نا وہ گیا کام سے. گھوڑے کو تیرنا معلوم ہے, دیکھ کیسے جانور تیرتے ہیں, تو سر نظر آتے ہیں. تھوڑا دے گا کس ڈوب نہ جائے. کمان اے تھک گیا, سانس نکالنے دے. یہ ہمارا دوسرا اسٹیبل ہے, جو پہلے ویڈیو میں وہ بڑا پرانا اسٹیبل ہے, یہ نیا بن گیا, کم از کم 5 سال ہو گیا. اس میں ایک ہی لین ہے, اس میں گھوڑا اندر ہے. وہ جو نظر آ رہے ہیں اس کا سوئمنگ پول بہت زبردست بنا ہے, اوپر چاپڑا ہے, گرمی میں سائے ہوتے گرمی نہیں لگتا ہے. باقی سوئمنگ پول میں چھت نہیں ہے, چاپڑا. آج 18 فروری 2020 ہے.